बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरबत फलीम है। खुदा करे आप लोग जहाँ भी हो बखैर आफियत रहें। आप लोग मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। गुज़श्ता रोज़ अपनी निजी मसरूफियत की वजह से कुछ अहम तफसीलात व्लॉग की आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर सकी, मगर आज जो मैं व्लॉग आप लोगों के सामने रखने जा रही हूँ वो मैं आपको ये बताऊंगी कि इमरान खान साहब जो हमेशा ये दावा करते रहे कि मैं आखिरी गेंद तक खेलूंगा, तो ये सब दावा नहीं था। हकीकत में भी वो यही सब कुछ कर रहे हैं। और इसकी तफसील की तरफ बढ़ते हैं, मगर आप लोगों से दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। इमरान खान साहब हमेशा ये हमें कहते रहे और नौजवानों को हमेशा ये कहते रहे, पुराने मुखालिफ सियासतदानों को ये हमेशा बताते रहे कि मैं आखिरी गेंद तक लड़ने वाला आदमी हूं, मैं एक ऐसा कैप्टन हूं, ऐसा क्रिकेटर हूं जो आखिरी गेंद तक लड़ता है। और इमरान खान साहब ने सिर्फ ये क्रिकेट के मैदान में नहीं किया, सियासत के अंदर भी वो यही कर रहे हैं। जो कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हो रहा है, उसके बाद तो बड़े बड़े ऐसे लोग हैं जो खुद को रेजा रेजा कर देते हैं, डीले मार लेते हैं और लंदन भाग जाते हैं और डील करके वापस आ जाते हैं। कभी डिक्टेटर से हाथ मिला लेते हैं, कभी अवाम को चूना लगा देते हैं। जो कुछ इमरान खान साहब कर रहे हैं वो ये साबित कर रहे हैं कि वो ये पाकिस्तान और नौजवान नस्ल के लिए कर रहे हैं। ये जो आखिरी गेंद तक लड़ने का अमल है ये बड़ी तेजी के साथ आगे बढ़ रहा है, और इसके कितने मरहले हैं और क्या कुछ होने जा रहा है ये भी तफसील मैं आज की इस व्लॉग में आप लोगों के सामने रखूंगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो भरपूर तरीके से आगे बढ़ रही है। गुज़श्ता रोज आखिरी मरहला था उस प्री पोल धांधली का या धांधले का, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हो रही है। पहला मरहला तो हम सब ने देखा कि कागजात नामजदगी जिस तरह से उन लोगों के मुस्तरद होते रहे हैं, पहले किस्सा छीने झपटा होती रही है। और कल जो कुछ हुआ है वो मैं कहूंगी कि बदतरीन मार्शल लॉ में भी ऐसा नहीं होता जो पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत के होते हुए हुआ है। कहा ये जाता है पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत है, मगर ये बदतरीन डिक्टेटरशिप अगर किसी एक शख्स ने देखी हो तो उससे भी ज्यादा बदतरीन एक फॉर्म थी। क्योंकि इस वक्त 90% के करीब या इससे थोड़े ज्यादा मैं कह सकती हूँ कि जितने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार थे आइंदा इलेक्शन के लिए, उनके साथ जो धांधला किया गया, प्री पोल धांधला किया गया, नेशनल असेंबली के लोगों को आउट कर दिया गया है, सूबाई असेंबली के लोगों को आउट कर दिया गया है। 90% जो लोग थे उनको फारिग कर दिया गया कागजात नामजदगी मुस्तरद करते हुए। 7 ऐसे इदारे थे जिनके प्रोसेस के जरिए इन उम्मीदवारों को गुजारना था। और हैरत की बात है, जिन लोगों के ऊपर 4 साल 5 साल तक करप्शन के मुकदमे चलते रहे हैं, जो भाग गए, जो डील करके वापस आ गए, वो सारे के सारे इन प्रोसेस के अंदर चंद सेकंड के अंदर ही गुजार दिए गए। और कहा गया कि जी नून लीग के अंदर कोई भी करप्ट आदमी नहीं, सारे सादिक और अमीन है। कोई एक शख्स, ये जो नवाजिश हुई है ये सिर्फ शहबाज खानदान या नवाज खानदान के ऊपर नहीं हुई, ये नवाजिश हर उस आदमी के ऊपर हुई है जो मुस्लिम लीग नून का टिकट लेकर इलेक्शन लड़ रहा था। और उन सबको इस प्रोसेस के अंदर क्लियर करार दे दिया गया है। पीटीआई के टिकट पे लड़ने वाला हर आदमी जो है वो जेरे अताब है, और 90% लोगों को उठा के उन्होंने ग्राउंड से बाहर फेंक दिया है कि आप लोग जो है वो चोर उचक्के हैं, बदमाश हैं, गुंडे हैं, आप रियासत के साथ टकराते हैं, आप लोगों का कोई हक नहीं है कि आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के प्लेटफॉर्म के जरिए से पाकिस्तान की सियासत के अंदर दाखिल हो जाए। अब 90% लोगों के साथ जो कुछ हुआ, इसमें किसी एक या दो लोगों को आप जो है वो कसूरवार ठहरा नहीं सकते। पूरे पाकिस्तान की सुख मशीनरी बशमूल हमारी इंतजामिया, वो सारे के सारे इस धांधले के अंदर जो है वो शामिल है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जिसका काम ही इलेक्शन करवाना है, वो धनिया पी के सोता रहा है। ये साबिर शाकिर साहब ने बड़ा जबरदस्त ये जुमला कहा, उन्होंने कहा वो धनिया पी के सो गया इलेक्शन कमीशन का पूरा अमला। 4 उनके जो नीचे अंडर काम करने वाले मेंबर्स होते हैं और एक हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब, सारे के सारे धनिया पी के सोए हुए थे। जो कुछ पाकिस्तान में कल हुआ है उसकी बदतरीन मिसाल मेरा नहीं ख्याल कि कभी दोबारा वजूद में आएगी। इससे ज्यादा बदतरीन तो पता नहीं क्या होगा, मगर ये एक आखिरी हद थी इंतकाम की, सियासी इंतकाम की, जो कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से लिया गया है। और इलेक्शन कमीशन के अंदर याद रहे, मैं बाकी तफसील भी आपको बताती हूँ, मगर याद रहे कि इलेक्शन कमीशन के अंदर पहले ही पीटीआई एक एप्लीकेशन लेके चंद रोज पहले गई थी कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रहा, हमारे उम्मीदवारों को जिस तरह से पकड़ा दकड़ा जा रहा है, कागजात उनसे छीने जा रहे हैं। तो उस पर इलेक्शन कमीशन ने आईजी पंजाब को, चीफ सेक्रेटरी पंजाब को एक मरासला लिखा था कि भाई सारे उम्मीदवार, उनका ताल्लुक किसी भी सियासी जमात से हो, उनको लेवल प्लेइंग फील्ड मिलनी चाहिए। फिर लाहौर हाई कोर्ट के अंदर से भी बाकर अली नजफी साहब के बड़े क्लियर रिमार्क्स है, अतर मिनुल्लाह साहब के सुप्रीम कोर्ट से बड़े क्लियर रिमार्क्स है कि ये कैसा इलेक्शन है जिसके अंदर एक सियासी जमात के साथ जो कुछ हो रहा है वो हम सबको नजर आ रहा है, मगर बदकिस्मती है कि जिन लोगों को देखना चाहिए उन लोगों को नजर नहीं आ रहा, इंक्लूडिंग हमारा जो इलेक्शन कमीशन का ऑफिस है उसको भी नजर नहीं आ रहा कि पाकिस्तान के अंदर क्या हो रहा है। चलिए एक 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 बात फर्ज कर लेते हैं,
ایک لمحے کے لیے فرض کر لیتے ہیں کہ عمران خان صاحب دہشت گرد ہیں، ایک لمحے کے لیے فرض کر لیتے ہیں کہ انہوں نے ریاست کے ساتھ ٹکراؤ کیا، ایک عمران خان کی غلطی کی سزا اگر یہ مان لیا جائے، ایک پہلے تو اس کے ثبوت فراہم کیے جائیں، ابھی اس کے ثبوت سامنے نہیں آئے، چلیے یہ فرض اگر کر لیتے ہیں تو صرف ایک عمران خان کی سزا پوری پی ٹی آئی کو کیوں؟ ایک عمران خان کی سزا ان تمام محب وطن پاکستانیوں کو کیوں جو سیاست کے اندر اپنا رول پرفارم کر رہے ہیں، جو سیاست کے اندر آ کے اپنی ڈیوٹیز کو سر انجام دے رہے ہیں؟ کیا کوئی اور دوسرا راستہ نہیں ہے؟ کیا یہ ضروری نہیں ہے کہ ریاست کے اندر جو ٹکراؤ عمران خان صاحب نے کیا، جو لگتا ہے لوگوں کو، اس کے ثبوت عوام کے سامنے آنے چاہیے؟ اگر عمران خان سائفر لہرا کے لوگوں کو بتا سکتا ہے کہ میرے خلاف اور پاکستان کے خلاف سازش ہے، تو عمران خان کی غلطیوں کا پلندہ عوام میں کیوں نہیں لہرایا جا سکتا؟ لوگوں کو گمراہ ہونے سے اگر لوگوں کو لگتا ہے کہ جی کہا جا رہا ہے کہ جی عوام کو گمراہ کر دیا عمران خان نے، نوجوان نسل کو کرپٹ کر دیا، تو اس کرپشن کے ثبوت انہی لوگوں کو کیوں نہیں دکھا کر راہ راست پر لایا جاتا؟ یہ پہلا سوال ہے، مگر اس کا جواب دینے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے۔ کیا اگر عوام اگر یہ سمجھا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی ایک دہشت گرد جماعت ہے، یہ سمجھا جا رہا ہے کہ عمران خان ایک دہشت گرد ہے، تو کیا وہ سارے کروڑوں عوام بھی دہشت گرد ہیں جو اس وقت عمران خان اور ریاست کو اپنے لیے مسیحا کے طور پہ دیکھ رہے ہیں، سوچ رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں؟ کہا جاتا ہے کہ جی عالمی مبصرین ہمیشہ ہر الیکشن کے اندر جو ہے وہ بلائے جاتے ہیں، ان کو دعوت دی جاتی ہے۔ اگر غیر ملکی مبصرین کو مدعو کیا گیا ہے، اگر ان کے نزدیک پی ٹی آئی ایک دہشت گرد جماعت ہے اور عالمی مبصرین کو بھی بتا دیا گیا ہے کہ پی ٹی آئی ایک دہشت گرد جماعت ہے یا عمران خان ایک بہت بڑا سیاسی دہشت گرد ہے، تو کیا عالمی مبصرین کو بتانے کے لیے کوئی یہ ریزن بھی دے گا کہ جو کروڑوں عوام اس دہشت گرد جماعت کو سپورٹ کر رہی ہے وہ عوام بھی دہشت گرد ہے؟ یا تو اس کے ثبوت عوام کے سامنے لائے جائیں۔ یہ جو کھلم کھلا دھاندلا اور اس سے بھی بدترین شکل سامنے آ رہی ہے سیاست کی، وہ ہماری ریاست کے اندر جو حکومت تشکیل پائے گی اس کا کیا فیوچر لے کر آئے گی؟ اگر عوام ہی جس جماعت کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اس جماعت کے حکومت میں آنے کا کیا ایسا کام ہوگا جو عوام قبول کرے گی یا وہ حکومت پرفارم کر پائے گی؟ اگر عوام ہی سڑکوں پر نکل آئے گی تو کون سی حکومت، کیسی حکومت جو پرفارم کرے گی لوگوں کے لیے؟ لوگ کسی اور جماعت کو دیکھنا ہی نہیں چاہتے۔ اس کا بہترین سیاسی انتقام تو یہ ہے، جمہوری اور سیاسی انتقام تو یہ کہ پی ٹی آئی کو الیکشن کے اندر شامل ہونے دیا جائے، الیکشن کے پروسیس میں اس کو شامل ہونا دیا جائے، ووٹ کے ذریعے سے اس کو ہرایا جائے، ووٹ کے ذریعے سے، تاکہ عوام بھی ٹھنڈی پڑ جائے اور لوگوں کو پہ پتہ چل جائے کہ عمران خان صاحب نے کیا کیا۔ مگر یہ جو کچھ ہو رہا ہے پاکستان میں، یہ میں کہوں گی یہ دھاندلی بھی نہیں ہے، دھاندلا بھی نہیں ہے، یہ ایک سیاسی دہشت گردی ہے جو پی ٹی آئی کے خلاف ہو رہی ہے، جو عمران خان کے خلاف ہو رہی ہے۔ عمران خان اگر دہشت گرد ہے تو اس کو دہشت گرد ثابت کرنے کے لیے جو اس کا ٹرائل ہو رہا ہے سائفر کے اندر، جو اس کا ٹرائل ہو رہا ہے، اس کو اوپن کیوں نہیں کیا جاتا؟ میڈیا تک کو تو اجازت نہیں ہے، 4-5 من پسند قسم کے صحافیوں کو اندر داخلے کی اجازت ہے، پبلک کو ویسے گھسنے نہیں دیا جا رہا، حالانکہ سپریم کورٹ کے واضح احکامات ہیں، حالانکہ احتساب عدالت کو بتا دیا گیا، اسلام آباد ہائی کورٹ نے بتا دیا، مگر پبلک کا ایک بھی آدمی داخل ہونے کی اجازت نہیں ہے۔ اب اس اوپن ٹرائل کے اوپر بھی کراس لگا کے، کاٹا لگا کے، تو اس کو بھی ان کیمرہ کرنے کی تیاریاں ہو رہی ہیں اور 11 جنوری تک اس کے معاملے کو آگے بڑھا دیا گیا ہے۔ سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ اتنے کمزور اور بھونڈے طریقے سے فیصلے آخر کون کر رہا ہے؟ کیا یہ نظر نہیں آ رہا عوام کا موڈ کیا ہے؟ کیا یہ سمجھا جا رہا ہے کہ وہ 90s کی یہ عوام ہے جو کہنے سننے اور پی ٹی وی دیکھ کے جو ہے وہ سمجھ جائے گی؟ لوگ اپنا فیصلہ خود کرنا چاہتے ہیں، یہ ہم 21ویں صدی کے اندر داخل ہے، لوگوں کو ان کی زندگیوں کا فیصلہ، ان کے مستقبل کا فیصلہ خدا کے لیے خود کرنے دیا جائے۔ اب آ جاتے ہیں اس چیز کے اوپر کہ یہ جو دوسرا مرحلہ مکمل ہوا ہے، اس دوسرے مرحلے میں، یعنی کہ پہلے میں کاغذات چھینے گئے، دوسرے میں بڑی تعداد میں 90% جو ہے ٹی ایس شپ اس کو فارغ کر دیا گیا، اب تیسرا مرحلہ ہے جو 5 سے 6 دن یا ہفتہ آپ کہہ سکتے ہیں اس کے اوپر مشتمل ہوگا۔ اب جتنے لوگ بھی ریجیکٹ ہوئیں گے الیکشن ٹریبیونل کے اندر جائیں گے، 5-6 دن کے اندر یہ پورا پروسیس چل رہا ہوگا۔ اب اس کے بعد سے جو آخری اور واحد سہارا ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان ہے، اس کے بعد تو ویسے ہی الیکشن کنڈکٹ ہو جائیں گے۔ پتہ نہیں کیا اس الیکشن کا فیوچر بنتا ہے، کیسے بنے گا، کس کو کون ایکسیپٹ کرے گا۔ مگر اگر یہ بھونڈے طریقے سے یہ ساری سیاسی انتقامی دہشت گردی ہوتی رہی، پی ٹی آئی ہار بھی گئی، پی ٹی آئی اس پروسیس سے نکل بھی گئی، تو بھی وہ جیت جائے گی۔ جو حکومت زبردستی بنا دی گئی وہ بن کے بھی ہار جائے گی، یہ بات درست ہے۔ پہلی غلطی کی عمران خان کو نو کانفیڈنس کے ذریعے سے باہر نکال کر پھینکنے کی، جو سب سے بڑی غلطی تھی۔ اس سے بھی بڑی اور گھناؤنی غلطی یہ کی جا رہی ہے کہ پی ٹی آئی کو اس پورے پروسیس سے دور کیا جا رہا ہے، اٹھا کے باہر پھینکا جا رہا ہے۔ شعیب شاہین صاحب کے بھی کاغذات نامزد کی مسترد ہو گئے ہیں، شیخ رشید کا کوئی لینا دینا نہیں ہے پی ٹی آئی سے، مگر وہ پی ٹی آئی کے لیے نرم گوشہ رکھتا ہے، اس لیے 94,000 روپے اس کے اوپر نادہندگی کے ڈال دیا گیا کہ آپ نے 94,000 روپے لیے۔ 94,000 کی کیا اوقات ہے؟ کیا اوقات ہے 94,000 کی؟
مطلب اتنے بھونڈے طریقے سے یہ سارے فیصلے ہو رہے ہیں. لیٹس سی کہ ان کا کیا فیوچر نکلتا ہے. مگر عوام ایسے پروسیس کو قبول نہیں کرے گی, عوام ایسی حکومت کو قبول نہیں کرے گی. اگر عوام سڑکوں پر نکل آئی خدا نہ خواستہ تو پھر اس کو کنٹرول کرنا جو ہے وہ بڑا مشکل ہو جائے گا. میرا ولاگ اگر پسند آئے تو اس کو لائک کمنٹ شیئر کریں. اپنا بہت سا خیال رکھیں. خدا حافظ.